على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلماء ملته وأولياء أمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا زينة عرش الله يا عروس مملكة الله يا سراج أفق الله يا نورا من نور الله. میرے دوستوں اور بھائیوں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد مبارک ہر عنوان سے مسلمانوں کے لیے بشارت عظمی ہے. سیدنا امام احمد رضا اسی لیے فرماتے ہیں، ہر طرف ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، ہر طرف ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم. نجد کے مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے. مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے. فارس یہ ایران میں پڑتا ہے. میلاد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرب میں ہوا، یعنی حضور کی پیدائش عرب میں ہوئی. اور ایک بہت بڑا مضبوط محل اور قلعہ تھا جو نوشیرواں بادشاہ کا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس رات پیدا ہوئے، حدیث پاک میں آیا کہ آمنہ کے لال
मालिक व मुख्तार रहमत कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए हैं तो अरब और अजम हजारों मील का जहां फासला है, सरकार यहां पैदा हुए और फारस और ईरान में बादशाह का किला लरज उठा और उसके 14 कंगुरे थे, बुर्जियां थी, वो जमीन पर गिर गई। जिसकी पैदाइश में ये असर हो, कहां नबी पैदा हुए 12 रबीउल अव्वल को, और उस काफिर बादशाह नौशेरवा का महल जो हजारों साल से अपनी मजबूती का लोहा मनवा रहा था, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक के असर से नौशेरवा का मजबूत महल हिलने लगा, जलजला पैदा हो गया और 14 कंगुरे उसके जमीन पर गिर पड़े और नौशेरवा का महल तबाह हो बर्बाद हो गया। मेरे नबी के मीलाद की ये हैबत थी जो कुफ्र के किले पर जाहिर हुई है। इसलिए मिस्ले फारस नजद के किले गिराते जाएंगे। इमाम अहमद रजा उसी वाक़े की तरफ इशारा फरमा रहे हैं कि हम मीलादे मुस्तफा के धूम हर तरफ मचाएंगे, और इस मीलादे मुस्तफा से जिस तरह नौशेरवा काफिर बादशाह का मजबूत किला लर्जा बरंदाम हो गया और उसके 14 कंगुरे जमीन पर आ गए, याद रखो मीलादे मुस्तफा से इसी तरह कुफ्र और बददीनी के दिल लरस जाया करते हैं। यहाँ पर नबी के मीलाद का जिक्र होगा और कहां कहां इसके असरात पहुंचते हैं। मोमिन का दिल कली की तरह खिल जाता है और गुमराह का दिल धतूरे की तरह मुरझा जाता है। ये इसका असर है। मीलादे मुस्तफा कोई मामूली चीज नहीं है। हुजूर की पैदाइश वो अजीम हैबतनाक है कि कुफ्र जिससे लर्जा बरंदाम होता है और उसके कंगुरे गिरते हैं और मुसलमान का दिल जो होता है वो खिल उठता है। मीलादे मुस्तफा से मोमिन के दिल की कलियां मुस्कुरा उठती हैं। और क्यों ना हो, यही जिक्र रसूल वो अजीम शान है। एक हदीस हजरत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी मोतबर किताब कश्फुल मुकाशफतुल कुलूब में तहरीर फरमाते हैं कि एक मर्तबा हजरत सैयदना जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और सलाम अर्ज करने के बाद हुजूर से अपनी आंखों देखा हाल बयान फरमा रहे हैं। वो आंखों देखा हाल जिब्रील ने क्या बयान किया? अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आसमान पर एक अजीम शान फरिश्ता रहता था और वो नूर के तख्त पर बैठा हुआ रहता था। अल्लाह ताला उस फरिश्ते की खिदमत के लिए 70,000 फरिश्तों को उसके इर्द गिर्द मुतय्यन कर दिया था। नूरानी फरिश्ता नूर के तख्त पर बैठा और उसकी खिदमत गुजारी के लिए, उसकी इताअत व फरमा बरदारी के लिए, उसकी अजमत को जाहिर करने के लिए अल्लाह ने फरिश्तों की 70,000 एक नूरानी जमात उसकी खिदमत के लिए मुकर्रर कर दिया था। हजरत जिब्रील फरमाते हैं कि मैंने उसे देखा कि जितने सांस लेता है तख्त पर बैठे बैठे वो फरिश्ता सांस लेता है, तो अल्लाह ताला की कुदरत से उसकी हर सांस से एक फरिश्ता पैदा हो जाता है। वो फरिश्ता सांस लेता है तो उसके सांस की हवा से अल्लाह एक और फरिश्ता पैदा करता है। मुसलसल उसका काम यह है सांस ले और हर सांस से एक फरिश्ता पैदा हो जाए। ये अजीम शान फरिश्ता आसमान पर रहता था। हजरत जिब्रील फरमाते हैं, आज मैं जब आपकी खिदमत में आ रहा था तो मैंने कोहे काफ, एक बहुत बड़ा पहाड़ है जो दुनिया के किनारे किनारे है, जिसको कोहे काफ कहते हैं। हजरत जिब्रील फरमाते हैं कि मैं कोहे काफ की तरफ से आ रहा था तो मैंने उसी अजीम शान फरिश्ते को देखा
کہ زمین پر تڑپ رہا ہے اور آہو زاری کر رہا ہے، اس کے نورانی پر ٹوٹے ہوئے ہیں، اس کے نورانی پر ٹوٹے ہوئے ہیں، اور وہ پریشان حال تھا۔ حضرت جبریل امین علیہ الصلاۃ والتسلیم نے اس سے پوچھا، اے فرشتے تیرا یہ حال کیوں ہوا؟ ذرا غور سے سنیے گا، حدیث میں ہے، اور جبریل اپنی آنکھوں دیکھا حال بیان فرماتے ہیں۔ حضرت جبریل عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس شاندار اور عظیم فرشتے کو میں نے اس زبوں حالی میں دیکھا، اور میں نے عرض کیا، میں نے اس سے پوچھا، اے فرشتے تو تو بڑی عظمت والا تھا، مرتبے والا تھا، تیری سانس وہ باکرامت سانس تھی کہ ہر سانس سے اللہ تیرے سانس میں وہ برکت رکھا ہے کہ ایک ایک سانس سے ایک ایک فرشتہ پیدا ہوتا ہے، اور آج تو اس حالت میں ہے کہ آسمان سے زمین پر آ گیا ہے، تیرے نورانی بازو ٹوٹ چکے ہیں، شکستہ حال ہے، کراہ رہا ہے، رو رہا ہے، کوئی تیری فریاد سننے والا نہیں۔ 70,000 فرشتے جس کی خدمت کر رہے تھے، آج وہ فرشتہ ایک تنہا کوئی قاف میں تنہا آہو بکا کر رہا ہے۔ جبریل نے ارشاد فرمایا، فرشتے یہ تیرا حال کیوں ہے؟ بتا اس کی وجہ۔ کہا، اے جبریل سنو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کی شب سواری سے آسمان کی طرف سے گزر رہے تھے تو سارے فرشتے کھڑے ہو گئے تھے سوائے میرے۔ وہ فرشتہ کیا کہتا؟ سب نے نبی کی تعظیم میں سب کھڑے ہو گئے اور میں اپنے تخت ہی پر بیٹھا رہا۔ اللہ کو میری یہ حرکت اور میرا یہ عمل ناپسند آیا اور میرے نورانی بازوؤں کو توڑ کر کے اور اس پستی کی حالت میں مجھے کوہ قاف میں تنہا پھینک دیا۔ میاں دوستو سنو، یہ عظیم الشان فرشتہ وہ انفاس قدسیہ کا مالک کہ ایک ایک سانس سے فرشتہ پیدا ہو، نور کی مخلوق جس سے کوئی گناہ سرزد نہ ہو، یہ عظیم الشان فرشتہ جو معصوم ہے، لیکن ذرا سی بات یہ ہوئی، نبی کی سواری آئی اور چلی گئی، دو رویا فرشتے کھڑے تھے، صفے لگائے اور سلامی دے رہے تھے، لیکن یہ عظیم الشان فرشتہ اللہ کو اصل میں یہ دکھانا تھا کہ اے لوگو تم مغرور مت ہو جانا، فرشتے کا حال دیکھ لو، اور جبریل سے کہا تم بھی جا کے دیکھ لو۔ فرشتہ کہتا ہے نہ کھڑے ہونے کی وجہ سے میرا یہ حال ہوا۔ اے جبریل تم خدا کے ہاں آتے جاتے ہو، تم مقرب فرشتہ ہو، خدا کے ہاں تیری رسائی ہے۔ اے جبریل خدا کے لیے جا کر کے اللہ کی بارگاہ میں میری طرف سے معذرت کرو، اور میں استغفار اور توبہ کرتا ہوں، تمہاری سفارش سے مجھے امید ہے کہ اللہ مجھے معاف فرما دے گا، اور میرا جو منصب ہے، میرا تخت ہے، میرا جاہ و جلال پھر اللہ واپس کر دے گا۔ حضرت جبریل امین خدا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، اے علیم و خبیر مولا تو تو سب کچھ جانتا ہے، میں کیوں آیا ہوں؟ اے اللہ اس کی غلطی کو معاف فرما دے، پروردگار عالم اس کے قصور کو معاف فرما دے۔ جبریل نے سفارش کی۔ کچھ سمجھے آپ؟ یہاں سے مسئلہ ثابت ہوا کہ فرشتے سے بھی اگر لغزش ہو تو جبریل کے وسیلے سے معافی طلب کرتا ہے۔ تو اے مسلمانوں، تمہارے لیے تو نبی کا میلاد بشارت عظمی ہے، نبی کے صدقے میں معافی مانگو گے انشاءاللہ تمہاری غلطیاں معاف ہو جائیں۔ حضرت جبریل نے خدا سے عرض کیا، مولا اس کی غلطی کو معاف فرما دے۔ جبریل نے یہ مسئلہ نہیں بتایا، اے فرشتے ایک غلطی تو تو نے کی، اب یہ دوسری غلطی کر رہا ہے کہ وسیلے سے خدا کے ہاں سفارش بھیج رہا ہے۔ وسیلہ ماننا شرک ہے، وسیلے سے دعا کرنا بدعت ہے، ناجائز ہے۔ جبریل کو کیا شریعت نہیں معلوم تھی؟ خدا کا قانون نہیں معلوم تھا؟ حضرت جبریل کہتے ہیں فرشتے تو مجھے وسیلہ بنا رہا ہے، جب ایک غلطی کر چکا اب دوسری غلطی کر رہا ہے۔ نہیں جبریل جانتے تھے کہ اپنے سے بڑے کا وسیلہ لے کر خدا کی بارگاہ میں آؤ گے تو محبوبان خدا کا وسیلہ لینے والا اللہ کی بارگاہ سے محروم نہیں کیا جاتا ہے۔
تو حضرت جبریل نے عرض کیا تو اللہ تعالیٰ نے بھی نہیں فرمایا جبریل مسئلہ بھول گئے، کیوں وسیلہ بن کر آئے ہو، وسیلہ ناجائز ہے، اللہ نے بھی نہیں ڈانٹا، بلکہ اللہ ارشاد فرماتا ہے جبریل جب تم اس کی سفارش کر رہے ہو، اس کی طرف سے درخواست پیش کر رہے ہو، تو جاؤ اس فرشتے سے کہنا کہ تیری معافی اس طرح ہوگی کہ تو میرے محبوب آقا جناب محمد الرسول اللہ، میرے محبوب جناب سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھ۔ لغزش ہو گئی ہے تو اب معافی کا طریقہ یہ ہے، حضرت امام غزالی اس حدیث کو نقل فرما رہے ہیں، اللہ نے جبریل سے کہا جاؤ اسے بشارت دے دو کہ میرے محبوب مدنی تاجدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھ۔ اگر تم نے درود و سلام پڑھ لیا تو اللہ تمہاری اس لغزش کو معاف فرما دے گا۔ جبریل آئے اور کہنے لگے خدا راضی ہو گیا ہے، لیکن راضی کس طرح ہوا ہے کہ اس کے محبوب پر درود و سلام پڑھو تو خدا تمہاری غلطی کو، تمہاری لغزش کو معاف کر دے گا۔ وہ فرشتہ فوراً نبی اکرم نور مجسم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے لگا۔ جیسے ہی درود و سلام جھوم جھوم کر کے اس فرشتے نے پڑھا تو اس کے نورانی بازو ٹھیک ہو گئے، نورانی پر اس کے جم گئے، اور جو اس کی زبوں حالی تھی، جو اس کی پریشانی تھی، سب دور ہو گئی، اور جبریل کا شکریہ ادا کرتے کرتے یہ فرشتہ اڑا اور اسی نورانی تخت پر اپنے منصب پر جا بیٹھا۔ پھر اس کے سانس سانس سے فرشتے پیدا ہونے۔ یہاں سے یہ مسئلہ معلوم ہو گیا کہ وسیلہ بھی اللہ کو پسند ہے، اور گناہوں کی مغفرت کے لیے درود و سلام ایک اکسیر دوا اور علاج ہے، ہر درد کی دوا ہے۔ صلی علی محمد۔ میلاد رسول میں درود و سلام بھی تو پڑھتے ہو نا؟ میاں کوئی آدمی غلطی سے خالی نہیں ہے، لیکن درود و سلام جب پڑھتا ہے تو خدا کی قسم رحمت عالم، رحمت الہی جھوم جھوم کر اس کی بلائیں لیتی۔ تمہیں معلوم نہیں کہ اللہ کی کتنی رحمت تمہارے اوپر اترتی ہے۔ یہ مومن کا ایسا عمل ہے، ایسا عمل ہے درود و سلام کہ اس میں کبھی غلطی اور خطا نہیں ہوتی ہے۔ جب جب سلام پڑھتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اہل محبت کے سلام کو خود سن لیا کرتا ہوں۔ اسمعوا سلام اہل محبت۔ حضور فرماتے ہیں میں مدینے میں ہوں اور میرا چاہنے والا زمین کے جس کونے میں رہ کر محبت کا چراغ جلا کر اور مجھے سلام کرتا ہے تو حضور فرماتے ہیں وہ سلام اتنا با اثر ہوتا ہے کہ میرے کان اس سلام کو خود سنا کرتے ہیں اور میں اس کے سلام کا جواب دیتا ہوں۔ یہ کہتا ہے السلام علیکہ یا رسول اللہ، تو رسول فرماتے ہیں وعلیکم السلام یا وعلیکم السلام یا امتی، اے امتی تجھ پر بھی سلام۔ کتنا اونچا مقام ہے رسول کی امت کا، کہیں بھی رہے محبت کا تار کٹنے نہ پائے، عشق رسول کا کنیکشن باقی رہے تو کہیں سے بھی بولو گے تمہاری آواز وہاں پہنچے گی۔ جیسے کہ ٹیلی فون تمہارے گھر میں ہے، ابا امریکہ میں ہے، اسٹیڈی نمبر گھمایا، ٹن ٹن وہاں کھنٹی ہوئی، انہوں نے ریسیور اٹھایا کہ کوئی مجھے یاد کر رہا ہے، آپ نے بھی ریسیور اٹھا کے رکھا ہے۔ ہلو کون؟ میں آپ کا فرزند ارجمند عبد الرحمان بول رہا ہوں۔ عبداللہ صاحب بول رہے ہیں بیٹے خیریت سے ہو؟ بیٹے نے کہا السلام علیکم ابا، امی بھی سلام کہہ رہی ہیں۔ یہ کیوں؟ وہ صورت میں بیٹھا ہوا اپنے والد عبداللہ کو السلام علیکم کہہ رہا ہے، یہ سلام کیوں پہنچ رہا ہے؟ کنیکشن باقی ہے۔ اور اگر ٹیلی فون کا کنیکشن کٹ جائے تو امریکہ کا ہو، ارے امریکہ میں کیا، اگر یہ گھر کے باہر رہے تو نہ آواز سنے، کنیکشن کٹ گیا تو
تو सूरत वाला सूरत वाले की बात नहीं सुन सकता। और कनेक्शन अगर बाकी है, करंट चल रहा है, तो सूरत नहीं दुनिया के जिस किनारे में रहेगा तुम्हारी बात वो सुनेगा। बिला तमसील दिल का टेलीफोन परफेक्ट होना चाहिए, दिल का कनेक्शन गुंबदे खजरा से कायम रहना चाहिए, तो दिल की दुनिया ऐसी मामूर होगी कि तुम जमीन के जिस किनारे पर रहकर मुस्तफा को सुनाओगे, रसूल सुनेंगे। वो तो सबकी सुनते हैं, कनेक्शन तुम्हारा कटा है। रसूल सबसे नजदीक हैं, सुनाना है तो इस अंदाज से सुनाओ। इसीलिए इस्लाम बड़ी सफाई के साथ बता देता है कि वला तजिदु कौमन युमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवाद्दूना मन हद्दल्लाह व रसूलहू। अल्लाह इरशाद फरमाता है कि तुम्हें कोई ऐसा आदमी मिलेगा नहीं जो अल्लाह पर ईमान रखे और यौमे आखिरत और क़यामत को भी माने और फिर नबी और खुदा के दुश्मनों से दोस्ती भी रखे। नहीं समझे अभी? अल्लाह ने हर चीज को एक शक्ल दिया है, मॉडल दिया। आप ये कहें कि भाई जिसके सर पर 2 सींग है और गधे की तरह बोलता है वो इंसान हो ही नहीं सकता, बराबर है ना? अगर गधे की तरह बोले और सर पर 2 सींग निकल आए तो आप उसको इंसान कहेंगे? कहेंगे ये कोई जिन है या भूत है या परीत है या शैतान। अगर ऐसा इंसानी शक्ल में कोई शख्स आए जिसके सर पर 2 सींग है तो आप उसको क्या बोलेंगे? आप कहेंगे ये इंसान हो ही नहीं सकता, ये जिन है या भूत है या परीत है या कोई नापाक है। इस तरह से आप उसके बारे में फैसला करेंगे ना, क्योंकि इंसान का मॉडल ऐसा है जैसा आप बैठे हैं। आपके सर पर 2 सींग तो नहीं है। आप दुनिया में ऐलान कर सकते हैं अरे पूरी रूए जमीन पर ऐसा कोई इंसान हो ही नहीं सकता जिसके सर पर 2 सींग हो और आवाज गधे जैसी हो। इसी तरह से बिला तमसील कुरान ऐलान करता है कोई मुसलमान रूए जमीन पर हो ही नहीं सकता कि ईमान का दावा करे और दुश्मनाने रसूल से दोस्ती भी करे। नहीं समझे अभी? मुसलमान है और फिर दिल से चाहे किसको, युवादूना, विदाद कहते हैं दिल से मोहब्बत करना। देखो दोस्ती 2 किस्म की होती है। एक दोस्ती तो जाहिर की होती है ना, रख रखाव की, आते जाते लेना देना है तो थोड़ा बहुत आपस में मेल जोल है। और एक मोहब्बत है दिल की कि वाकई दिल के अंदर उसकी अजमत हो, उसकी वक़ात हो, उसकी चाहत हो, उसकी मोहब्बत हो। जरा उसे कुछ हो जाए, तकलीफ पहुंच जाए तो ये जनाब भी बेचैन है कि हाय हाय इसको तकलीफ पहुंच गई, दौड़ दौड़ कर उसके पास जाए। अल्लाह फरमाता है कि मुसलमान होकर किसी ऐसे इंसान से दिली दोस्ती करे जो अल्लाह और रसूल का मुखालिफ है। ला तजदो कौमन, ऐसा मुसलमान दुनिया में हो ही नहीं सकते कि मुसलमान भी है और दिल में गुस्ताखाने रसूल की दोस्ती हो, उनसे मोहब्बत हो। जिस तरह बाप को बेटे से मोहब्बत होती है, ये दिल का लगाव है। अगर बाप अपने बेटे से नाराज भी हो जाता है लेकिन दिल में मोहब्बत होती है कि नहीं? माँ अपने बेटे से नाराज भी हो तो ये नाराजगी जाहिर है लेकिन दिल में मोहब्बत होती है। और माँ की मोहब्बत तो ऐसी है मियाँ कि मरने के बाद भी माँ के दिल से बेटों की औलाद की मोहब्बत नहीं जाती। एक वाकया है कि एक बुढ़िया थी जिसका एक ही बेटा था, बहुत चाहती थी, बेवा थी, शौहर मर चुका था, बेटे को पाला पोसा जवान हो गया। बेटा भी बड़ा वफादार था और अपने माँ पर अपनी जान छिड़कता था। जो माँ कहे उसे मानता था। माँ के लिए हर कुर्बानी का जज्बा उस बेटे के दिल में मौजूद था। जब वो जवान हो गया, खूबसूरत कड़ियल जवान, तो माँ ने कहा अब मेरा घर सुनसान है, ये चिराग जल रहा है, इस चिराग की रोशनी के लिए बहू तलाश करें। आखिर उसने एक अच्छी खूबसूरत बहू
तलाश की, निकाह हो गया, शादी हो गई, बहू घर में आई। बाज औरतें ऐसी होती हैं कि अच्छे खासे शौहर को बहका देती। बहकाते हैं कि नहीं बहकाते? बेटा पहले वफादार होता है माँ बाप का, लेकिन ये होम मिनिस्टर जब आती हैं तो इनका कानून अलग से चलता है और इनकी पार्लियामेंट अलग जमती है। ये पार्लियामेंट जो होती है फॉरेन मिनिस्टर और होम मिनिस्टर की रात में तन्हाई में वो काम भरती है। ये बुढ़िया दिन भर खर खर खांसती रहती है, मुझे न दिन में नींद आती है न रात में नींद आती है। ऐसा करो, तुम्हारी माँ है, इसका हक तुम्हारे ऊपर है, ऐसा करो कि ये मेरे कमरे के करीब जो उसका कमरा है उसको दूर कमरे में रख दो, वो तीसरे चौथे कमरे में। बेटे ने कहा अच्छा माई डार्लिंग, तेरी कोई आरज़ू हम ठुकराएंगे नहीं। सुबह अम्मा से कहा अम्मा ऐसा करो कि अपना वो पुराना कमरा छोड़ करके वो जो साफ कर देता हूँ, कचरा वचरा जिसमें था, पलंग उस आपका डाल देता हूँ, खिदमत मैं करूंगा, लेकिन वहां आप सोइए। माँ ने कहा बेटे क्यों, रात को अगर तुझको कोई तकलीफ हो जाए और तेरी मदद के लिए वो बुढ़िया की जरूरत हो तो बेटा वहां तक आवाज नहीं पहुंच सकी, मैं बहरी भी हो चुकी हूं, तेरी मदद के लिए मैं कैसे उठूंगी। बेटे ने कहा अम्मा अब आपके मदद की जरूरत नहीं है, अब तो मददगार घर में आ गई है, अब तो मददगार घर में आ गई है, अब आपके मदद की जरूरत नहीं है। तो बुढ़िया ने कहा अच्छा बेटा तेरी ख्वाहिश ये है कि तेरी बूढ़ी माँ सुनसान जगह में रहे, कोई बात नहीं। वहां चली गई। बेटे की आरज़ू को कुचलना माँ ने गवारा नहीं किया, अपनी आरज़ू को कुचलती है, लेकिन माँ अपने बेटे को लात मारना गवारा नहीं करती है। चली गई, लेकिन इन आने वाली नई नवेली दुल्हन के दिल में तो बुढ़िया से खुदाई बैर पैदा हो चुका है। कहने लगी ये तुम्हारी माँ घर में रहती है, रोज तर करती है, ये पकाओ वो पकाओ, ये बर्तन इधर है वो कपड़ा धो, ये झाड़ू दे दो, दुनिया भर की हुक्मरानी करती है। मैं तो अपने बाप के घर में एक काम नहीं करती और यहाँ आई तो घर बार का सारा जिम्मा मेरे सर पर डाल दिया गया और इस बुढ़िया की किरकिर से तो मैं परेशान हो गई, चली मैं अपने अम्मा। तो शौहर ने देखा हाय हाय मेरी आंखों की ठंडक, दिल का चैन चली जाएगी तो रात को मुझे तड़पते हुए शहतीर गिनते हुए तारे गिनते नजर आएंगे, सोऊंगा कैसे, हाय लैला की रट लगाऊंगा। उसने माँ से कहा माँ ऐसा करता हूं कि आपका दूसरे मोहल्ले में एक मकान किराए से ले लेता हूं, वहां आप तशरीफ ले जाइए, खाना मैं पहुंचा दिया करूंगा। माँ ने कहा बेटा क्यों घर से दूर कर रहा? कहा नहीं दूर नहीं, आपको यहाँ कोई तकलीफ न हो इसलिए मैं चाहता हूं कि दोनों बहू और सास के अंदर मेल मिलाप रहे। यहाँ रहेंगे तो कुछ झगड़े की नौबत हो सकती है, मैं आपको झगड़े में मुब्तला करना नहीं चाहता। क्या पट्टी पड़ा रहा? कहा आपको किराए के मकान में रख देता हूं। अम्मा ने कहा चलो भाई, अपने शौहर का उस बेवा औरत ने बुढ़ापे में घर छोड़ा, बोलो उसके दिल पर क्या गुजरी होगी, लेकिन बाप अपने बेटे की आरज़ू को उसने टाला नहीं, किराए के मकान में चली गई। खाना अब रोज जाता था। एक दिन मैडम कहते हैं ये क्या रोजाना खाना लेके जाते हो, बहुत हो गया, हम इसलिए नहीं आए कि बुढ़िया की गुलामी करें, उसके लिए कोई नौकरानी रख दो। शौहर ने कहा माई डार्लिंग तुम्हारी ये बात भी मैं पूरी करूंगा। माँ से कहा माँ बेचारी बीमार रहती है, खाना पकाने का बड़ा बोझ है। ये शौहर खुद थ्योरी बनाता, ये शौहर खुद अपनी तरफ से प्लानिंग करता है, जरा सा तीवर देखा प्लानिंग कर दिया, बहुत होशियार होता है। और कहा आज से खाना नहीं आएगा। माँ की आंखों में आंसू आ गया। वो माँ खुदा की कसम जिसने खूने जिगर पिला पिला करके अपने जवान बेटे को पाला था, शादी ब्याह किया था, खुद बगैर चूड़ी के थी लेकिन बहू का सुहाग उसने संवारा था, वो माँ आज मिट्टी का प्याला लेकर के घर घर दरवाजे पर जाती है और खाना मांगती है, लेकिन बेटे को उफ तक नहीं करती, बद्दुआ तक नहीं देती, बस यही कहती थी अल्लाह मेरे लाल को अच्छा रख, अल्लाह मेरे लाल को अच्छा रख, अल्लाह मेरे लाल को अच्छा रख। नमाज पढ़ती थी तो यही कहती। लेकिन उस नौजवान दुल्हन को इस पर भी सब्र नहीं आया।
عورت جب بگڑتی ہے تو پورے سماج کو اور خاندان کو تباہ کر دیا کرتی ہے۔ عورت نے کہا میرے شوہر، میرے پتی سنو، میں تمہارے گھر میں اس شرط پر رہوں گی کہ اپنی ماں کا مرڈر کرو اور اس کا کلیجہ لے کر کے اس کا دل نکال کر کے لاؤ، اور میں جب اسے چبا لوں گی تب مجھے سکون ہوگا اور میں تمہارے گھر میں لگوں گی۔ اب وہ بچہ، وہ نوجوان جو اپنی ماں کا وفادار تھا، اپنے سارے حقوق کو بھول چکا، ماں کے احسان کو بھول چکا ہے، ماں کی زندگی کو فراموش کر چکا ہے، اب وہ رات کے سناٹے میں اپنے عشق کا متوالا بیوی کا مرید چاقو لے کر اس کرائے کے مکان پر جاتا ہے۔ وہ اس کرائے کے مکان پر جاتا ہے۔ بڑھیا کا دروازہ کھلا ہوا تھا، ایک جھوپڑی میں سو رہی تھی، وہاں پہنچا، سینے پر سوار ہوا، گلے کو دبایا اور ہاتھ سے اس کا کلیجہ چیر کر کے دل نکالا، دل نکال کر کے چلا۔ بہرحال بیٹا تھا، ہاتھ کانپ رہا تھا، آنکھوں کے تلے اندھیرا تھا، قدموں میں لغزش تھی۔ چلتے چلتے ابھی گھر نہیں پہنچا تھا کہ راستے میں ٹھوکر لگی، آنکھیں منہ گرا، دل اس کے ہاتھ سے چھوٹا۔ فرمایا گیا ہے کہ دل کو اللہ نے زبان دے دی اور دل کہتا ہے میرے لال کہیں تم کو چوٹ تو نہیں لگی۔ قتل ہو گئی، مر چکی، لیکن دل میں اولاد کی محبت باقی ہے۔ دیکھا ہے آپ نے ماں کا مقام اور ماں کی محبت، باپ کی محبت کتنی اونچی ہے۔ اس محبت کا تم کو دنیا میں نشان اور مثال نہیں ملے گی۔ ایک حدیث میں حضور فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے ماں اور باپ کے دل میں اپنی ربوبیت کا جذبہ پیدا فرمایا۔ جس طرح اللہ رب ہے، پالنے والا ہے، اسی صفت ربوبیت کی تجلی ماں باپ کے دل میں ڈال دی ہے، اسی لیے ماں باپ کو اولاد سے بے پناہ محبت ہوا کرتی ہے اور اس کی پرورش میں ہر قربانی کے لیے ماں باپ تیار ہوتے ہیں۔ یہ رشتہ کتنا مقدس ہے، کتنا اونچا ہے، لیکن اب قرآن سے سنو، اللہ فرماتا ہے تمہارے ماں باپ بھی اگر نبی کے ورودھ میں آ جائیں، نبی کا گستاخ بن جائے باپ اور ماں، نبی کے دشمنوں کی ہاں میں ہاں ملائے، تو اللہ فرماتا ہے وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ، اگر تمہارے ماں باپ بھی نبی کے گستاخ ہو جائیں، نبی کے دشمن ہو جائیں، تو ان سے بھی دوستی چھوڑ دو۔ یہ قرآن کا حکم ہے۔ سورہ مجادلہ اٹھا کر دیکھو، ماں باپ کا رشتہ کتنا مقدس ہے، ماں باپ کے دل میں اولاد کی کتنی محبت ہوتی ہے، اور یہ محبت پیدا نہیں کی جاتی ہے بلکہ یہ فطری محبت ہوتی ہے۔ لیکن اللہ فرماتا ہے وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ أَوْ أَبْنَاءَهُمْ أَوْ إِخْوَانَهُمْ أَوْ عَشِيرَتَهُمْ۔ اے لوگو، مسلمان وہ ہے، سب کان کھول کر کے سنیں، مومن وہ ہے، خدا جس سے راضی ہے وہ مسلمان وہ ہے جو اپنے ماں باپ کو بھی چھوڑنے پر تیار ہو جائے جبکہ ماں باپ اللہ و رسول کے گستاخ بن جائے۔ لو کانوا آباہم، اور اللہ فرماتا ہے او ابناہم، اور اگر باپ ماں صحیح دین پر ہیں اور بیٹا لفنگا بن گیا، نبی کا گستاخ اور بے ادب بن گیا، یا گستاخوں کی ہاں میں ہاں ملاتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے او کانوا آباہم او ولو کانوا آباہم او ابناہم، تو باپ کو بھی چاہیے کہ ایسے بیٹے کی محبت کو دل سے نکالتے جو نبی کا گستاخ بن گیا ہے، تب وہ باپ سچا مومن بنے گا۔
ذرا قرآن کا تیور تو دیکھو، نبی کا میلاد اتنا اونچا مقام رکھتا ہے کہ ذرا سا معراج کی رات میں نبی کی سواری گزری اور عظیم الشان فرشتہ کھڑا نہیں ہوا تو اس پر وہ وبال آیا کہ کوہ قاف میں اس کے بالوں پر توڑ کر خدا نے بھیج دیا ہے، اور جب نبی پر درود و سلام پڑھا تو پھر اپنے منصب پر پہنچا۔ میرے دوستو، یہ نبی کی محبت کا اگر ذرا سا حصہ ختم ہوتا ہے اور اپنی ذات یا اپنی اولاد یا اپنے رشتہ دار یا اپنے خاندان کا اس میں وقار شامل ہو جاتا ہے اور نبی کی محبت اور عظمت ذرا بھی کم ہوئی تو خدا کا غضب اترتا ہے۔ جب فرشتے پر اتر سکتا ہے تو ہم مٹی کے انسانوں پر کیوں نہیں اترے گا؟ ہم سمجھتے ہیں ہمارے پاس دولت ہے، ہمارے پاس عزت ہے، ہمارے پاس میجارٹی ہے، یہ میجارٹی، عزت، دولت یہ سب یہاں پر رہے گا۔ سنو، قارون کے پاس دولت نہیں تھی، نمرود کے پاس عزت اور حکومت نہیں تھی، یزید کے پاس سلطنت نہیں تھی، لیکن کیا یہ دولت، یہ عزت، یہ دولت یزید کو، نمرود، حامان کو ملی تو کیا اللہ کا پیار بھی انہیں ملا؟ کیوں نہیں ملا؟ اس لیے کہ سب کچھ انہوں نے حاصل کیا لیکن انبیاء کی محبت انہیں حاصل نہیں ہوئی تو خدائے رب قدیر کا غضب ان پر نازل ہو۔ اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے، ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اس مسئلے پر بڑی سنجیدگی کے ساتھ سوچے کہ ہم کسے دوست بنائیں اور کس کی محبت دل میں پیدا کریں اور کس سے نفرت اور عداوت پیدا کریں۔ اللہ نے 4 رشتوں کو بتایا، وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ، باپ اگر بگڑ جائے بیٹا چھوڑ دے، اور اگر بیٹا بگڑ جائے تو باپ کا ایمانی فرض ہے کہ اس بیٹے سے قطع تعلق کر لے، او اخوانہم، یا اس کے سگے بھائی کیوں نہ ہوں، اگر بھائی بگڑ جائے تو دوسرے بھائی کی ایمانی ذمہ داری ہے کہ اس بھائی سے رشتہ ناتا توڑ لے، او عشیرتہم، اور دوسرے خاندان کے رشتہ دار بگڑ جائے تو ان سے رشتہ توڑے۔ یہ معاملہ اتنا کٹھن ہے ایمان کا۔ پیسہ کمانا آسان ہے، نماز پڑھنا آسان ہے، روزہ رکھنا آسان ہے، حج کرنا آسان ہے، قرآن پڑھنا آسان ہے، لیکن ایمان کو بچانا سب سے مشکل ہے۔ ایمان کو بچانا یہی سب سے بڑا مشکل ہے۔ اسی لیے حضور فرماتے ایمان کو بچانا اتنا مشکل ہے جیسے آگ کا انگارہ ہاتھ میں لینا مشکل ہے، اس طرح سے ایمان کا بچانا مشکل ہے۔ نماز پڑھنا تو یقیناً آسان ہے اور خدا کی عبادت ہے، روزہ رکھنا عبادت ہے اور آسان بھی ہے، لیکن جو ہر عبادت کی جان ہے وہ ایمان ہے۔ اگر ایمان سلامت ہے تو ہر آسان سے آسان، ہر مشکل سے مشکل چیز آسان ہو جائے گی۔ اس لیے اللہ فرماتا ایمان اس طرح سے بچتا ہے، کس طرح سے کہ اللہ و رسول کے گستاخوں سے وہ اپنے دل، گستاخوں کی محبت سے اپنے دل کو خالی کرے اور اللہ و رسول کے چاہنے والوں کی محبت دل میں پیدا کرے۔ جب یہ کیریکٹر مسلمان کا ہوتا ہے تو آگے اللہ فرماتا ہے اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، پھر اللہ ایسے مسلمان کے دل میں ایمان کو لکھ دیتا ہے، ایمان کو مضبوط کر دیتا ہے، ایمان کو منقش کر دیتا ہے، ایمان کو رچا بسا دیتا ہے۔ جب یہ کیریکٹر مومن کا پیدا ہو تب اس کے دل میں ایمان رچتا ہے، بستا ہے اور سجتا ہے، اور وہ مومن پھر کبھی گمراہ نہیں ہوتا۔ اور گمراہی جو چلتی ہے وہ صرف یہی سے چلتی ہے کہ گمراہ بے ادب لوگوں کی محبت اور ان کی عظمت، ان کی وقات اگر دل میں ذرا بھی پیدا ہوئی تو سمجھو کہ گمراہی کا راستہ اور گیٹ کھل گیا۔ اور جب تک نفرت ہے گمراہوں سے، یاد رکھو خدا کی قسم گمراہی تمہارے قریب نہیں آ سکتی ہے۔ اس لیے اللہ نے ایمان کا کیریکٹر یہ بیان کیا ہے، مومن کا کیریکٹر ایمان بچانا اور مسلمان کا کیریکٹر خدا کی عبادت کرنا ہے۔ تم مومن بھی ہو، مسلم بھی ہو، ایمان بھی ہے، اسلام بھی ہے۔ اسلام کہتے ہیں ظاہری عمل کو اور ایمان کہتے ہیں باطنی عمل کو۔
باطن میں ایمان ہے، ظاہر میں عمل ہے، تو الحمدللہ ہم مسلمان ہیں۔ اب ہمیں مسلمان ہونے کے ساتھ مومن بھی بننا ہے، اور مومن کس طرح بنتے ہیں؟ الحمدللہ ہر سنی مومن ہے، اس لیے کہ آج تک اس نے ایمان کی دولت کو بچا کے رکھا ہے، اور ایسے لوگوں سے نفرت کرتا ہے جو نبی کے گستاخ ہیں یا گستاخوں کی حمایت کرتے ہیں۔ جن لوگوں کو یہ کیریکٹر مل گیا جس کو قرآن نے کہا، وہ اللہ کی طرف سے اس بات کی بشارت کا لینے کا حقدار ہے کہ اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں ایمان کو لکھ دیا ہے۔ وَأَيَّدَهُم بِرُوحٍ مِّنْهُ، اور اللہ فرماتا ہے جب جب اس کو مدد کی ضرورت ہوتی ہے تو اللہ جبریل کے ذریعے اس کی مدد فرماتا ہے۔ اس کی مدد کے لیے لوگ آئیں نہ آئیں، جب اتنا پکا مسلمان ہوگا تو لوگ دشمن تو بہت ہو جائیں گے، کہیں گے ارے یہ تو بالکل کٹ ملا کٹر پنتھی ہے، اس کے پاس کون جائے؟ تو لوگ دشمنی کے لیے طرح طرح کے کیڑے نکالیں گے، تو اللہ ایسے مسلمان کو سہارا دیتا ہے وَأَيَّدَهُم بِرُوحٍ مِّنْهُ، کہ اللہ اس کی تائید اور مدد روح الامین کے ذریعے کرتا ہے۔ وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا، اور جب وہ انتقال کرتا ہے تو اللہ اس کو ایسی جنت میں داخل فرما دیتا ہے جس کے نیچے نہریں رواں دواں ہیں، اور آگے فرماتا ہے کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ اس سے راضی ہوتا ہے اور یہ اللہ سے راضی ہے۔ جو مسلمان کا دل گمراہ سے راضی نہیں تو وہ اللہ سے راضی، اور جس انسان کا دل، جس مومن کا دل کسی گمراہ سے نفرت کرے گا وہ اللہ سے راضی ہوگا، اور جس کا دل کسی گمراہ سے راضی ہوگا وہ اللہ سے دور ہوتا چلا جائے گا۔ یہ ہے ایمان کا کیریکٹر، جس کو میں نے حکایتوں اور لفاظیوں میں نہیں بیان کیا ہے، خدا گواہ ہے اللہ نے ایمان کا کیریکٹر قرآن میں یہی بیان کیا۔ جب یہ بیان کیا ہے تو قرآن کی یہ آیت پڑھنا بھی تو ہماری ذمہ داری ہے۔ یاد رکھنا دوسری جماعت یہ آیتیں نہیں پڑھتی ہیں، یہ ہم پڑھتے ہیں، اس لیے کہ دوسرے لوگ تو صرف اسلام بتاتے ہیں، اور امام احمد رضا کا غلام جب آتا ہے تو وہ ایمان بتاتا ہے۔ ایمان بھی سیکھو، اسلام بھی سیکھو، ظاہر کو بھی سنوارو اور باطن کو بھی سنوارو، تم مومن بھی رہو، مسلم بھی رہو، اسلام بھی سلامت رہے، ایمان بھی سلامت رہے۔ یہ ہے اسلام کا وہ واس جسے قرآن نے بیان کیا ہے۔ خدا کی رضا ایسے ہی نہیں حاصل ہو جاتی ہے کہ دو سجدے کر لیں، لوگوں کا حق غصب کرتے جائیں، جھوٹ بولتے جائیں، نبی کے گستاخوں کے ساتھ چلت پھرت کرتے رہیں اور کہہ دیں اللہ صاحب ہم سے راضی ہے۔ میاں اللہ کی رضا کے لیے لوہے کے چنے چبانا آسان ہے، رضا مولا حاصل کرنا آسان نہیں ہے، اس میں سب کچھ چھوڑنا پڑتا ہے اللہ کے لیے اور نبی۔ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے جو قرآن بیان فرما رہا ہے۔ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ آگے فرماتا اولئک حزب اللہ، یہ اللہ والوں کی جماعت ہے۔ کون اللہ والوں کی جماعت ہے؟ جس کے اندر ایمان کا کیریکٹر موجود ہے۔ اللہ فرماتا الا ان حزب اللہ هم المفلحون، اور آگاہ ہو جاؤ، ہوش سے سنو کہ اللہ والوں کی جماعت ہی کامیاب ہے۔ سب جماعت کامیاب نہیں، جس کے اندر اللہ اور رسول کی خاطر رشتہ داریوں سے ملنا اور رشتہ داریوں سے کٹنا، یہ جس کے اندر آ گیا، اللہ فرماتا یہ میری جماعت کے لوگ ہیں، اور یہی لوگ جو ہیں میری بارگاہ میں کامیاب ہیں۔ اب کامیابی کے لیے صرف یہی راستہ رہا ہے، ایمان کی حفاظت کرو۔ جہاں رشتہ دار نبی کا وفادار ہے وہ ہمارا رشتہ دار ہے، اور اگر قریب سے قریب رشتہ دار بھی نبی کا غدار بن گیا تو قرآن کہتا ہے اسے تم دور کر دو۔ جب یہ کیریکٹر تمہارا ہو جائے گا تو اللہ فرماتا ہم تم سے راضی ہو جائیں گے۔ اب خدا سے راضی، خدا کو راضی کرنا ہے یا خدا کو ناراض، پہلے یہ فیصلہ آپ کو خود کرنا ہے۔
राजी करना है ना? क्यों नहीं बोल रहे हो भाई? गर्मी लग रही है, हैं? कौन मोमिन मूर्ख ऐसा होगा जो कहेगा हम खुदा को नाराज करना चाहते हैं? सब खुदा को राजी करना चाहते हैं, और खुदा ने कहा मैं उस वक्त राजी होगा जिसके अंदर ये जज्बा मौजूद हो। तो जब ये जज्बा मौजूद होगा, जब ही खुदा राजी होगा। तो जब आप रज़ाए इलाही के लिए तैयार हैं तो ए मुसलमानों, अपने अंदर ये जज्बा और ईमानी कैरेक्टर भी पैदा कर लो। उलाइका हिज़्बुल्लाह, यही अल्लाह वालों की जमात है, और अल्लाह वालों की जमात हमेशा कामयाब रहने वाली है। परवरदिगार आलम हमें वो दिल अता फरमाए जिस दिल में नबी की सच्ची नफरत हो। हुजूर फरमाते हैं मन अहब्ब लिल्लाह व मन अबग़ज़ लिल्लाह फ़क़द इस्तकमला ईमानहु, जिसने अल्लाह और रसूल के लिए किसी से मोहब्बत की है और अल्लाह और रसूल के लिए जिसने किसी से नफरत की है, ताल्लुक तोड़ा है, जब ये दो काम कर लेगा तो उसने अपने ईमान को मुकम्मल कर लिया। बुखारी शरीफ की हदीस। क्या करना पड़ता है? अल्लाह के लिए दोस्ती करो और अल्लाह के लिए दुश्मनी करो। सिर्फ दोस्ती काम नहीं देती है, अल्लाह के लिए दुश्मनी भी कंपलसरी है। आप गौस से मोहब्बत करते हैं, हजरत ख्वाजा अजमेरी से मोहब्बत करते हैं, हजरत ख्वाजा दाना से मोहब्बत करते हैं, हजरत ख्वाजा सफर सुलेमानी से मोहब्बत करते हैं। क्यों करते हैं? अल्लाह वास्ते ना, कि आपके दादा थे या परदादा थे या आपके मूर से आला थे, क्या थे? आप कहेंगे हुजूर कुछ भी नहीं थे, सिर्फ ये थे कि अल्लाह वाले थे, और इसी अल्लाह वाले की निस्बत से हम उनसे मोहब्बत करते हैं। यही मोहब्बत अल हुब्बु फिल्लाह है। आप नमरूद से नफरत क्यों करते हैं? आपका घर उजाड़ा था, फिरौन से आप नफरत क्यों करते हैं? क्या आपके बाल बच्चों को उसने कत्ल किया था? आप यजीद से नफरत क्यों करते हैं? क्या सूरत में अपना लश्कर लेकर आया था, आपके घर में आग लगाई थी? आप कहेंगे नहीं नहीं, उसने नबी के लाडले सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का खेमा जलाया था, शहीदाने करबला के कत्ल का हुक्म दिया था, इमाम हुसैन पर पानी बंद किया था। अरे मैं अर्ज करना चाहता हूँ, इमाम हुसैन से आपको मोहब्बत क्यों है, सकीना और सुगरा से मोहब्बत क्यों है? तो आप कहेंगे ये अहले बैत है इसलिए मोहब्बत है, और अहले बैत का ताल्लुक नबी से है, और नबी खुदा के रसूल है, इसलिए अल्लाह वास्ते हमको इनसे मोहब्बत है। और जब अल्लाह वालों का दुश्मन जो होगा, आप उससे अगर मोहब्बत करेंगे तो ईमान आपका यहीं से करवट बदल जाएगा। अब कोई कहे हजरत यजीद साहब बड़े अच्छे आदमी थे, तो रानी तालाब वाले कभी इसको बर्दाश्त करेंगे? क्यों? उसकी वजह यह है, रानी तालाब वाले तो बर्दाश्त करेंगे ही नहीं, अरे उनके यजीद के खानदान वालों ने भी इसको बर्दाश्त नहीं किया। तारीखुल खुलफा हजरत अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह की उठा कर देखो, अरबी जबान में ये किताब है। आप एक रिवायत नकल फरमाते हैं कि हजरत सैयदना उमर इब्ने अब्दुल अजीज, ये कौन थे? ये यजीद के बिल्कुल करीबी रिश्तेदार थे। इनको अल्लाह ने वो कमाल अता फरमाया कि वो खलीफे वक्त भी हुए हैं और मुजद्दिदे वक्त भी हुए हैं। इस्लाम के पहले मुजद्दिद हजरत सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज, इनका ताल्लुक यजीद के खानदान से था। अल्लाह ताला खानदान नहीं देखता, दिल देखता है, खुलूस देखता है। यजीद के खानदान का एक फर्द खलीफतुल मुस्लिमीन के तख्त पर बैठा है, मुजद्दिदे वक्त हैं। उनके दरबार में एक साहब आए, उन्होंने सोचा कि ये तो रिश्तेदार हैं यजीद के, यजीद की तारीफ करूंगा तो ये खुश हो जाएंगे। उसने दरबार में खड़े होकर के कहा, हजरत अमीरुल मोमिनीन यजीद। बस उमर इब्ने अब्दुल अजीज ने कहा, जल्लाद को बुलाओ, कोड़ा मारने वाले को बुलाओ, और फरमाया इस नालायक बेअदब को 20 कोड़े की सजा दो। मेरे दरबार में यजीद का नाम इज्जत से ले रहा है, यह बर्दाश्त नहीं हो सकता। जिस यजीद ने नवासे रसूल पर जुल्म किया वो इज्जत के काबिल नहीं है, इसे कोड़ा लगाओ। 20 कोड़ा बड़े भरे दरबार में लगाया।
حالانکہ بالکل قریبی رشتہ دار ہے یزید، لیکن چونکہ دشمن حسین تھا، عمر ابن عبدالعزیز بتا رہے ہیں ہم رشتہ داری نہیں دیکھتے، مصطفیٰ کی وفاداری دیکھتے ہیں۔ یہ ہے تو آج ہمیں رشتہ داریوں کا خیال پاس اگر رکھیں گے تو میں بڑی صفائی کے ساتھ، میں نہیں بلکہ قرآن کہتا ہے کہ حزب اللہ کا ممبر وہ نہیں بن سکتا ہے، اس کے دل میں ڈاواڈول اور اس کے دل میں اسلام کا جو کیریکٹر ہونا چاہیے اس کے اندر بڑی کمزوری اور بڑا لوز پن آ گیا ہے۔ مومن اپنے کردار ایمانی کو اگر پرفیکٹ اور اسٹرانگ بنائے گا تو انشاءاللہ اللہ کی مدد جبریل لے کر اس کے پاس آئیں اور تمہاری ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی، تمہارے دلوں کو ڈھارس بنے گی۔ پروردگار عالم ہمیں وہی جذبہ ایمانی عطا فرمائے، زندگی کی وہ ترنگ عطا فرمائے کہ جس میں ہم جب اپنے آئینہ دل میں دیکھیں تو مصطفیٰ کی محبت کا سچا جلوہ نظر آئے، اور جب مسجدوں کے پاس آئیں تو اپنی پیشانی رب ذوالجلال کی بارگاہ میں جھکائیں، اسلام کو بھی سنواریں اور ایمان کو بھی سنواریں۔ یہ ہمارا یہ پیغام ہے۔ پروردگار عالم ہماری ان باتوں کو آپ کے کلیجے میں اتار دے۔ وما علینا الا البلاغ۔